चार अगरे शो الرحيم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حاميم والكتاب المبين إِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةٍ مُبَارَكَةٍ يُفْرَقُ فِيهَا كُلُّ أَمْرٍ حَكِيمٍ صَدَقَ اللَّهُ مَوْلَانَا الْعَظِيمُ معزز خواتین و حضرات, طلبہ و طالبات, اور سالکین و سالکات, اللہ رب العزت کا شکر ہے جس کی توفیق نے ہمیں نصف شعبان کی اس مبارک رات میں جمع فرمایا. اس مبارک رات کا ذکر اللہ تبارک و تعالی نے قسم کے ذریعے کیا ہے. اس مبارک رات کا ذکر اللہ تعالیٰ نے قسم کے ذریعے فرمایا ہے, اور قسم حامیم والکتاب المبین کے مبارک کلمات سے کھائی. حامیم حروف مقطعات, اس سے مراد کیا ہے؟ سیدنا امام جعفر الصادق رضی اللہ تعالی عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ یہ چھپے ہوئے علوم میں سے, مخفی علوم میں سے ہے جو اللہ تبارک و تعالی اپنے خاص بندوں کو ان کے حسب حال عطا فرماتا ہے. ان میں سے حامیم والکتاب المبین, اور فیہا یفرق کل امر حکیم, یہ سارا کلام اور اس کے معانی مخفی علوم اور معارف میں سے. اہل اللہ نے, عرفاء نے اس کے معنی اور مفہوم اور مراد کے لیے مختلف اشارات کیے. بعضوں نے کہا کہ حامیم
امام ابو القاسم قشیری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ بیان کیا کہ ہا میم میں ہا بھی قسم ہے اور میم بھی قسم ہے، اور ہا کی قسم اشارہ ہے اللہ کے اس حق کا جو بندوں پر ہے، ہا سے مراد فرمایا حق ہے اللہ کا حق، اللہ پاک نے فرمایا مجھے اپنے اس حق کی قسم، مجھے اپنے اس حق کی قسم جو بندوں پر ہے، اور میم سے مراد محبت ہے، اور فرمایا مجھے اپنی اس محبت کی قسم جو مجھے بندوں سے ہے، فرمایا اس حق کی قسم جو میرا بندوں پر ہے، اور اس محبت کی قسم جو مجھے بندوں سے ہے۔ حامیم اللہ کی شان ہے، اپنے حق کی قسم کھائی اور اپنی محبت کی قسم کھائی، حق اللہ کا وہ جو بندوں پر ہے، محبت اللہ کی وہ جو بندوں سے ہے۔ تو گویا پھر جس سے محبت ہوتی ہے اس پر حق بھی ہوتا ہے، ماں باپ اولاد سے محبت کرتے ہیں، اولاد پہ شفقت کرتے ہیں، اولاد کو پالتے ہیں اس محبت اور شفقت میں، اولاد کی تکلیفیں اٹھاتے ہیں اس محبت میں، اولاد کو سنوارتے ہیں اس محبت میں، اولاد کے لیے اپنا سب کچھ لٹاتے ہیں اس محبت میں، اولاد کا مستقبل بناتے ہیں اس محبت میں، جب اولاد کی محبت میں بہت کچھ کرتے ہیں تو پھر اسی لطف اور کرم اور احسان اور محبت اور شفقت کے نتیجے میں اولاد پر اتنا حق بھی ہوتا ہے، اتنا حق بھی ہوتا ہے۔ جیسا پھر اولاد پر ماں باپ کے اس حق کا ادا کرنا واجب ہو جاتا ہے۔ تو محبت اور حق ان کے درمیان تلازم کا رشتہ ہے، یہ ایک دوسرے پر انٹر ڈیپینڈنٹ ہوتے ہیں، ریسیپروکلی ریلیٹڈ ہوتے ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ ان کا رشتہ یوں ہوتا ہے کہ محبت سے حق جنم لیتا ہے اور حق سے محبت رشتہ جنم لیتا ہے۔ تو اللہ رب العزت نے فرمایا حامیم، لوگو میرا تم پر حق ہے، مجھے اس حق کی قسم، مجھے تم سے محبت ہے، مجھے اس محبت کی قسم۔ اب انسان ظلوماً جہولا ہے، نہ اسے اللہ کے اس حق کی پہچان رہی ہے جو اس پر قائم تھا، اور نہ اسے اللہ کی اس محبت کا ادراک رہا ہے جو اللہ کو بندے سے ہے۔ یہ اس اللہ کے بندے پر اس حق کی وجہ ہے کہ اللہ پاک حکم دیتا ہے کہ بندے تو مجھے پکارا کر، تو مجھے پکار، تو مجھے پکار، تو میری طرف آ۔ اور اللہ کی جو بندے سے محبت ہے یہ اس محبت کا نتیجہ ہے کہ وہ فرماتا ہے کہ اگر تو میری طرف ایک قدم آئے گا تو میں تیری طرف 70 قدم آؤں گا، اگر تو میری طرف چل کر آئے گا تو میں تیری طرف دوڑ کر آؤں۔ اللہ کا جو بندے پر حق ہے یہ اس حق کی وجہ سے وہ فرماتا ہے کہ تو مجھ سے معافی مانگ،
تو توبہ کر، مجھ سے معافی مانگ. پھر اللہ کی جو بندے سے محبت ہے، یہ اس محبت کا نتیجہ ہے کہ وہ کہتا ہے کہ اگر توبہ کر کے معافی مانگ کے 70 بار بھی توڑ لے، پھر مانگے تو پھر بھی معاف کر دوں گا. یہ عمل وہی کرتا ہے جس کو محبت ہوتی ہے کہ اگر تو اپنی توبہ 70 بار بھی توڑ لے تو مجھ سے مایوس نہ ہو، میں پھر بھی معاف کر دوں گا. مقصد کیا ہے؟ کہ وہ اس تعلق کو اللہ چاہتا ہے کہ کسی نہ کسی شکل میں قائم رہے، ٹوٹنے نہ پائے. اس لیے قسم کھائی، اے بندے تجھے کیا خبر کہ وہ حق کیا ہے، اور تجھے کیا خبر کہ وہ محبت کیا ہے. مجھے اس حق کی قسم جو تجھ پر ہے، اور اس محبت کی قسم جو مجھے تجھ سے. والکتاب المبین، اور پھر مجھے اس کتاب روشن کی قسم. کتاب روشن کی قسم جو میں نے بابرکت رات میں اتاری ہے. انا انزلناہ فی لیلۃ مبارکۃ، جو میں نے بابرکت رات میں اتاری ہے. اور شیخ اکبر محی الدین ابن عربی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں کہ اس لیلۃ مبارکۃ، برکت والی رات سے مراد آقا علیہ السلام کا وجود اطہر ہے. آقا علیہ السلام کا وجود اطہر ہے، یعنی مجھے اس کتاب روشن کی قسم جو میں نے برکت والے وجود محمدی میں نازل کیا ہے. تو حضور کے وجود اقدس کو اگر لیلۃ مبارکہ کہا جائے، تو حضور کے وجود اقدس کو رات کیوں کہا ہے؟ حضور کے وجود اقدس کو، جسم اطہر کو، رات کیوں کہا، دن کیوں نہیں کہا؟ لیلۃ مبارکۃ کیوں کہا ہے رات؟ وجود محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے. وہ اس لیے کہا ہے کہ آقا علیہ السلام کے وجود میں روح کا وہ سورج چمک رہا ہے، روح کا وہ سورج چمک رہا ہے کہ اگر وہ جسم کے پردوں میں چھپا نہ ہوتا تو جو دیکھتا آنکھیں اس کی ختم ہو جاتی. تو اشارہ فرمایا، چونکہ آقا علیہ السلام کے نور کا سورج، روح کا نور کا سورج جو اندر چمک رہا ہے، اس کے اوپر جسم کے پردوں نے ایک کیفیت پیدا کر رکھی ہے جس کی وجہ سے میرے بندے میرے اس محبوب کو دیکھ سکتے ہیں. رات ایک پردہ ہوتا ہے سورج پر، رات ایک پردہ ہوتا ہے سورج پر. رات خود اندھیری نہیں ہوتی، نہ کوئی دن کی اپنی روشنی ہے نہ رات کا اپنا اندھیرا ہے. جہاں سورج نظر آیا وہ دن کہلایا، جہاں سورج چھپ گیا وہ رات کہلائی. یہ تو نظر آنے اور چھپنے کی بات ہے، نظر آئے تو دن ہے، چھپ جائے تو رات ہے. نظر آئے تو دن ہے اور چھپ جائے تو رات ہے. اس لیے آقا علیہ السلام کا باطن دن ہے، جسم اطہر رات ہے. باطن دن ہے، کہ جو باطن کا مطلع ہے، باطن کا جو مطلع ہے، مطلع ہورائزن جو باطن کا ہے، اس پر آقا علیہ السلام کی روح کا سورج چمک رہا ہے. اور وہ روح کا جو سورج ہے، انوار الہیہ کا سورج چمک رہا ہے، انوار الہیہ کا سورج چمک رہا ہے. اور اس نور کا عالم یہ ہے کہ مالا اعلیٰ اور سدرۃ المنتہا اور عرش معلیٰ کے جو انوار ہیں
وہ بھی اس نور کے سامنے ہیچ ہے، اس نور کے سامنے بجھ جاتے ہیں. اب ایسا نور روح محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جو باطن کے مطلع پر چمک رہا ہے، اگر وہ اس دنیا میں ظاہر ہو جاتا تو پھر حضور کو نہ کوئی دیکھ سکتا، عالم ہی جل جاتا، آنکھیں جل جاتی، دنیا جل جاتی، نہ کوئی پیروی کر سکتا، نہ کوئی اطاعت ہوتی، نہ کسی کو شریعت ملتی، نہ کوئی اسوہ بنتا. تو مقصود جلانا تو نہیں تھا، مقصود جلانا تھا. جلانا لوگوں کو روشن کرنا مقصود تھا، جلا دینا تو مقصود نہیں تھا. روشن کرنا مقصود تھا، جلا دینا مقصود نہیں تھا. اس لیے آقا علیہ السلام کے اس نور کے سورج کو سراجا منیرا، روشن کر دینے والا سورج، اس کو اندر رکھا اور جسم کے پردوں سے چھپا دیا، اور اس قابل بنا دیا کہ اللہ کے وہ بندے جن سے اس کو محبت ہے وہ اس کے حبیب کو دیکھ سکے. جن سے اس کو محبت ہے وہ اس کے حبیب کو دیکھ سکے. تو اب فرمایا، لوگوں قسم ہے مجھے اپنے حق کی، قسم ہے مجھے اپنی محبت کی، اور قسم ہے اس کتاب روشن یعنی اپنے کلام روشن کی جس کو میں نے وجود محمدی کے پردوں میں اتارا ہے. یہ تو ایک معنی ہے. اب اس کا ایک اور معنی جو عرفاء نے بیان کیا وہ یہ، انا انزلناہ فی لیلۃ مبارکۃ. فرمایا ہا میم، قسم ہے ہا کی، قسم ہے میم کی، قسم ہے ہا کی اور قسم ہے میم کی. شیخ روز بہان بقلی شیرازی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ہا سے مراد، کہ عرفاء نے، اہل اللہ نے، خواص نے کہا کہ ہا اس سے مراد اللہ کی وہ وحی خاص ہے جو بغیر واسطہ جبرائیل کے حضور سے کلام کیا گیا. ہا سے مراد وہ وحی ہے، کیا وحی، جو براہ راست حضور پہ اتاری گئی، براہ راست حضور سے خطاب کیا گیا، اور اس خطاب میں نہ جبرائیل واسطہ تھا اور نہ جبرائیل سمیت کسی اور مخلوق کو خبر ہی تھی. فاوحا الى عبده ما اوحا، بس اس نے وحی کی براہ راست اپنے بندہ خاص کی طرف جو اس نے وحی کی. فرمایا ہا میں قسم کھائی گئی ہے اس خاص مخاطبہ کی، اس وحی خاص کی، اور میم سے مراد محمد ہے. قسم ہے، فرمایا مجھے اپنے اس کلام خاص کی جس کی کسی کو خبر نہیں، اور قسم ہے میم مجھے اپنے حبیب محمد کی جن سے براہ راست میں نے کلام کیا. فاوحا الى عبده ما اوحا، فرماتے ہیں ہا میم اس امر کی طرف اشارہ ہے، اس امر کی طرف اشارہ ہے. اور والکتاب المبین، اور پھر قسم ہے اس کتاب کی جو میں نے واسطے کے ذریعے اتاری. سو قسم ہے اس وحی کی جو بغیر واسطے کے محبوب کو دی، اور قسم ہے اس وحی کی جو واسطہ جبرائیل سے کتاب کی شکل میں دی. انا انزلناہ فی لیلۃ مبارکۃ، ہم نے یہ کتاب بابرکت رات میں اتاری ہے. اور ایک روایت میں آتا ہے کہ اس بابرکت رات سے مراد شعبان کی پندرہویں رات ہے. یہ شب برات جسے آپ کہتے ہیں، یہ جو پندرہ شعبان کی، نصف شعبان کی رات ہے، ایک روایت کے مطابق لیلہ مبارکہ سے مراد یہ رات ہے.
اب آپ سوچیں گے کہ اس 15 شعبان کی رات میں قرآن اور اللہ کی کتاب کیسے نازل ہوئی. تو ایک حدیث میں آتا ہے اس کا جواب. ارشاد فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی نے لوح محفوظ سے قرآن کو آسمان دنیا پر اس رات میں اتارا. لوح محفوظ سے آسمان دنیا پر اللہ پاک نے اتارتا ہے, اس رات اتارتا ہے. کس طریقے سے؟ کہ آقا علیہ السلام کے اوپر چونکہ وحی 23 برس ہوتی رہی, جتنی وحی ایک آنے والے سال میں اترنا ہوتی, جتنی وحی اگلے سال میں اتاری جانی ہوتی, اتنی وحی لوح محفوظ سے آسمان دنیا پر اللہ پاک اتار دیتا, اور یہ 15 شعبان کی رات کو اتارتا. ایک ارشاد فرمایا لیلۃ القدر کے لیے, انا انزلناہ فی لیلۃ القدر, کہ ہم نے اسے لیلۃ القدر میں نازل کیا. اس کے لیے ارشاد فرمایا گیا کہ اللہ تعالیٰ نے لوح محفوظ سے بیت العزت پر اس لیلۃ القدر میں سارا قرآن اتار دیا. لوح محفوظ سے بیت العزت پر اللہ پاک نے سارا قرآن شب قدر میں اتار دیا. اب تطبیق دونوں روایات اور حدیث کے درمیان ایڈجسٹمنٹ, تطبیق یہ بنتی ہے کہ دونوں معنی یکجا یوں ہوتے ہیں کہ لوح محفوظ سے ایک مقام پر اللہ نے لیلۃ القدر میں سارا قرآن اکٹھا اتار دیا, پھر اس مقام سے آسمان دنیا تک جب 15 شعبان آتی تو پورے سال 15 شعبان سے اگلی 15 شعبان تک پورے سال میں پھر جتنا قرآن حضور علیہ الصلوۃ والسلام پر نزول فرمایا جانا ہوتا اتنا حصہ پھر جبرائیل امین کو دے دیا جاتا, اتارا جاتا آسمان دنیا پر, اور وہ حصہ پھر اپنے اپنے مقرر دن مقرر وقت پر مقرر ضرورت کے مطابق جبرائیل امین اللہ کے امر سے لے کر حضور کے قلب اطہر پہ اترتے رہتے. یہ تطبیق بنتی. تو گویا 15 شعبان میں اتنا قرآن اتارا جاتا آسمان دنیا پر جتنا اگلا پورا سال آقا علیہ السلام پہ نازل کیا جانا تھا. اب اس کی اور 15 شعبان کے اگلے حکم کی ایک مطابقت آ رہی ہے. اس رات کی خصوصیت یہ ہے کہ اس رات میں اگلے سال کی ضرورت کے مطابق قرآن آسمان دنیا پر اتار دیا جاتا تھا, جس کو جبرائیل امین پھر حسب حکم الہی ضرورت کے مطابق لے کے اترتے رہتے. اب اسی کے ساتھ فرمایا فیہا یفرق کل امر حکیم, اور یہ وہ رات ہے کہ اس کے ساتھ حکمت والے جتنے کام ہیں ان کو بھی جدا جدا کر کے دیا جاتا ہے. اب نزول قرآن اور حکمت والے اللہ کے امر جو انسانوں کی زندگی سے متعلق ہیں ان کے درمیان تعلق یہ ہے کہ ایک تو اس رات کی برکت یہ ہے کہ اس بار رات کی نسبت پورے سال بھر کے ضرورت کی مطابق قرآن مجید کے نازل ہونے سے ہے اس رات کا تعلق. اور پھر حدیث پاک میں ہے ابن عطاء اللہ اسکندری رحمۃ اللہ علیہ بہت بڑے عارف باللہ فرماتے ہیں کہ جب اور اول اولیاء کرام نے فرمایا کہ اس رات کی اس برکت کے باعث ملائکہ کا مالا اعلیٰ میں ہجوم ہو جاتا ہے اور سارے ملائکہ اجتماع منعقد کرتے ہیں, اور اجتماع ملائکہ کی وجہ سے برکتیں عرش مولا سے لے کر تحت سرا تک اس پوری رات کو اپنے گھیرے میں لے لیتی ہیں. عرش مولا سے تحت سرا تک یہ ساری رات میں برکتیں پوری کائنات کو اپنے گھیر میں, کائنات برکتوں کے ساتھ معمور ہو جاتی. تو جیسے اس رات میں قرآن
اگلے سال کی ضرورت کے مطابق اتار دیا جاتا. اسی طرح اس رات میں لوح محفوظ پر جو تقدیریں لکھ دی جاتی, لوح محفوظ پر سارا قرآن محفوظ تھا. اب میری بات کو سمجھ گیا نا, اللہ کا کلام لوح محفوظ پر سارا کا سارا محفوظ تھا. پھر لیلۃ القدر آئی تو سارا قرآن اللہ پاک نے بیت العزت کے سپرد کیا, اور اس رات سال سال کی ضرورت کے مطابق اتنا حصہ آسمان دنیا پہ دیا جاتا تاکہ جبرائیل امین سال بھر ضرورت کے مطابق اللہ کے امر سے آیتیں لے کر اترتے رہتے. اسی طرح لوگوں کی زندگی, لوگوں کے رزق, لوگوں کی جان کے حکم, لوگوں کا مال کا حکم, لوگوں کی زندگی اور موت کا حکم, لوگوں کی صحت یابی کا حکم, لوگوں کی بیماری کا حکم, لوگوں کی اولاد کا حکم, لوگوں کی تنگ دستی کا, خوشحالی کا حکم, پریشانیوں کا حکم, راحتوں کا حکم, جس کو انسان کی تقدیر اور رزق سے متعلق کہتے ہیں, یہ احکام, یہ امر لوح محفوظ پر مقدر تھے. جب یہ رات آتی ہے تو اس رات میں اگلے سال اللہ کے جس جس امر کا نفاذ ہونا ہوتا ہے انسان کی زندگی میں, تقدیر کے جو جو حکم زمین پر اترنے ہوتے ہیں اور جن کا نفاذ ہونا ہوتا ہے, اجرا ہونا ہوتا ہے, ایگزیکیوشن ہونی ہوتی ہے, وہ احکام تقدیر کے اس قدر اس رات اتار دیے جاتے ہیں, اس رات اتار دیے جاتے ہیں. اور پھر ملائکہ جو مقدرات الامر ہیں, جیسے جیسے دن اور رات اس پورے سال میں اور مہینے اور ہفتے آتے ہیں, تو جس جس حکم کے اجرا کا وقت آتا ہے وہ حکم اللہ کے اذن سے لے کر زمین پر اترتے اور نافذ کرتے چلے جاتے ہیں. گویا سال بھر کے احکام اس رات, ان کا پورا حصہ ایک بار وہ ساری فائل اتار دی جاتی. یہ پورے سال کی فائل ہے, پورے سال کی لوح محفوظ میں سے. اب یہ کمنگ ایئر ہے, یہ جو اب اگلا سال 15 شعبان سے اگلی 15 شعبان تک, جو 2003 کا کچھ حصہ اور 2004 کا حصہ بنے گا, اس پورے سال کی جو فائل ہے وہ آج کی رات اتار دی گئی. اب جب سال شروع ہو گیا کل سے, تو ہر دن کے جو جو احکام ہیں جن کا تعلق تقدیر الہی سے ہے, وہ اس دن مقدرات الامر ملائکہ اللہ کے امر اور اذن سے اتنا حصہ لے کے اترتے جائیں گے, نافذ کرتے چلے جائیں گے. گویا آج کی رات اگلے سال کے فیصلے کر دیے گئے, لکھ دیے گئے. اس لیے حکم دیا گیا کہ چونکہ یہ رات آنے والے سال کے بارے میں کل حکمت والے کاموں کے فیصلے کی رات ہے, حکمت والے کاموں کے فیصلے کی رات ہے. اس کے بعد اجرا ہوگا, اس کے بعد نفاذ ہوگا, زمین پر ہماری زندگی کے لیے نزول ہوگا. تو فرمایا کہ اس رات لوگ اگر جاگ کر, اور ایک طرف تو یہ کر دیا اللہ پاک نے کہ سال بھر کی فائل اتار دی, سال کی فائل اتار دی آسمان پر, سال کی فائل اتار دی, اور ساتھ حدیث پاک میں آتا ہے, اب وہ جو بات کی تھی نا, قسم ہے مجھے اس حق کی, حق تو فائل کی شکل میں اتر گیا, حق تو فائل کی شکل میں اتر گیا, واجب ہو گیا, جو اللہ پاک کا امر ہے وہ آ گیا کہ اس سال میں کیا کیا ہوگا, کس کسی کو خوشی آئے گی, کس کس کی زندگی میں غمی آئے گی, کسے کتنی خوشحالی نصیب ہوگی, کسے تنگ دستی ہوگی, کس کس کے گھر نیا بچہ بچی نئی روح آئے گی, کس کس کی موت آئے گی, کس کو بیماریاں آئیں گی, کس کو شفا یابی ہوگی. الغرض جو جو امر اجرا ہونا ہے, اس ہر امر کی سال بھر کی فائل اس رات اتر گئی. ایک بات. دوسرا, اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے فرمایا, میرے محبوب, وہ جو فرمایا قسم ہے مجھے محبت کی جو مجھے بندوں سے ہے, حق کا تقاضا یہ تھا کہ اس نے تقدیر کی فائل اتار دی, تقدیر کی
فائل اتار دی پورے سال کی، جیسے بجٹ ہوتا ہے اینول بجٹ نہیں ہوتا، آپ جون میں پاس کرتے ہیں نا. اب کوئی اگر پوچھے جی یہ بات سمجھ میں نہیں آئی کیا مطلب ہے، یہ سال کا اکٹھی تقدیریں، یہ اکٹھی تقدیریں سال میں جو پاس ہوتی ہیں اس کی مثال ایسے ہے جیسے ہر سال آپ جون میں اپنا بجٹ پاس کرتے ہیں. تو اس سال رزق کی احکام کی تقدیر کی فائل اس طرح پاس ہوتی ہے جیسے ہر سال جون میں قومی اسمبلی میں آپ کا بجٹ پاس ہوتا ہے. ہوتا ہے یا نہیں ہوتا بولیے؟ ہوتا ہے. اللہ پاک نے زمین پہ جو نظام رکھے ہیں یہ اس کے نظام کے کسی نہ کسی نظام کی جھلک ہوتی ہے. پوری دنیا کی ہر ملک میں بجٹ پاس ہوتے ہیں، ہوتے ہیں نا، پوری دنیا میں بجٹ پاس ہوتے ہیں سال کے. تو سمجھیں آج انسانوں کی تقدیر کا بجٹ پاس ہو رہا ہے، اگلے سال کا بجٹ پاس ہو رہا ہے. بجٹ پاس ہو کر پھر متعلقہ وزارتوں شعبوں کو مل جاتا ہے، پھر سال بھر حسب ضرورت ان کا اجرا ہوتا رہتا ہے، ایگزیکیوٹ ہوتا رہتا ہے. آج رات بجٹ پاس، بجٹ کی فائل پاس کر دی، حق ادا ہو گیا، اور فرمایا صرف حق ہی نہیں ساتھ مجھے محبت بھی ہے اور مجھے اس محبت کی بھی قسم. تو محبت کیسے کی؟ ادھر بجٹ کی فائل بھیج دی پورے سال کے لیے، ساتھ اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے فرمایا کہ میرے محبوب اپنی امت سے کہہ دے سال بھر تو سوتے ہی رہتے ہیں، ویسے سوتے رہتے ہیں، اور میں بھی ہمیشہ کہتا ہوں جاگا کرو جاگا کرو مگر سوتے رہتے ہیں. میرے حبیب آج امت سے کہہ دے کہ آج میں نے بجٹ پاس کرنا ہے، آج رات جاگ لیں، جاگ لیں اور مجھ سے مانگ لیں. کوئی ایسے کرتا ہے؟ کرتا ہے کوئی؟ جب بجٹ پاس ہوتے ہیں تو وہاں ہے کسی کو اجازت کہ جاگے، آواز دے، بلائے، التجا کرے؟ نہیں. مگر ساتھ محبت کی قسم کھائی ہے، تو محبت کا تقاضا یہ ہے کہ فرمایا میرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم امت سے فرما دیں کہ آج میں نے بجٹ پاس کرنا ہے، نیکسٹ ایئر کا بجٹ پورے سال کا، لہذا آج نہ سوئیں، آج نہ سوئیں صبح سحری تک. ایسا نہ ہو کہ میں ان کا بجٹ پاس کر رہا ہوں اور وہ غفلت کی نیند سو رہے ہوں. تو باری تعالیٰ وہ کیا کریں؟ وہ جاگیں، دھیان میری طرف لگائیں اور مجھ سے مانگیں، توبہ کریں، معافی مانگیں، استغفار کریں، عبادت کریں، سجدہ کریں، اور جو مانگنا ہے مجھ سے مانگیں آج کی رات. چونکہ میں بجٹ پاس کرنے والا ہوں، خود بتا دیا، جگا دیا، بتا بھی دیا اور جگا بھی دیا، تو باری تعالیٰ بس اتنا حق ہوا ادا کر دیا محبت کا؟ نہیں. آگے حدیث قدسی ہے، آقا علیہ السلام نے فرمایا، اللہ نے تو اتنا فرمایا تھا کہ امت سے کہہ دے کہ آج رات جاگ لیں چونکہ ان کا بجٹ پاس ہونا ہے. تو اللہ پاک نے ایک بات اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم سے اور بھی کہی، ایک بات اور بھی فرمائی، حضور نے وہ بات بھی امت کو بتا دی. اللہ پاک نے ایک بات اپنے حبیب سے اور فرمائی، آقا علیہ السلام نے وہ بھی امت کو بتا دی، ساتھ آقا نے فرمایا کہ میں تمہیں یہ بھی بتا دوں کہ تم تو جاگو لیکن آج رات اللہ نے مجھے بتایا ہے کہ بجٹ بھی پاس کر رہا ہوں تقدیروں کا، اور لوگوں کو جاگنے کا بھی کہہ دیا ہے، اور یہ بھی بتا دو کہ خود اپنے مقام خاص سے اتر کر خود بھی آسمان دنیا پر آ گیا، بندوں کے قریب آ گئے ہوں آج رات. تو حدیث قدسی میں ہے، آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ شعبان کی نصف شعبان کی جب رات آتی، 15 شعبان، تو اللہ پاک خود بھی اتر کے آسمان دنیا پہ آ جاتے ہیں اپنی شان کے لائق، اور پھر اس کے بعد وہ کیا فرماتے ہیں؟ آسمان دنیا پہ آ کے پھر وہ صبح سحری تک خود ندائیں دیتا ہے کہ بجٹ پاس ہو رہا ہے، کوئی مجھ سے مانگنے والا؟
کوئی مانگے تو میں اس کا بجٹ بڑھا دوں، کوئی مانگے تو میں، وہ پاس کرنے والا خود بڑھانے کے لیے آوازیں بھی دے رہا ہے، کوئی بڑھانا چاہتا ہے بڑھا لے، ہے کسی کی بدبختی لکھی ہوئی کوئی رو دھو لے تو میں اس کی بدبختی کو خوشبختی میں بدل دوں، ہے کسی کے رزق میں کمی لکھی ہوئی، چونکہ جب صبح ہو جائے گی تو فائل پاس ہو جائے گی، جو لکھا جائے گا وہ ہوگا، ہے کوئی جو رو دھو کے مانگ لے میں اس کا رزق بڑھا دوں، ہے کوئی جس کے اوپر گناہوں کا بوجھ ہے وہ رو کے معافی مانگ لے میں اسے معاف کر دوں، ہے کوئی مجھ سے سوال کرنے والا میں اس کی حاجت کو پورا کر دوں۔ تو صبح سحری کے وقت بجٹ پاس ہوتا ہے، اس سے پہلے اللہ پاک آوازیں دے دے کر بندوں کو بلاتا ہے، فرماتا ہے کہ بجٹ پاس ہونے سے پہلے جو مانگنا ہے مانگ لو، میں تمہاری فائل میں داخل کرتا جاؤں گا، اس لیے آپ کو جگایا ہے، اس لیے جگایا ہے۔ اور اب آخری بات، جو خاص بات کہنا چاہتا ہوں آج کی رات کے لیے، خاص مضمون ہے کہ پھر آج کی رات اس سے معافی مانگنے، اس سے طلب کرنے، اس سے سوال کرنے، اس کو راضی کرنے کی صورت کیا ہو، راضی کرنے کی صورت کیا ہو، تو اس سے راضی کرنے کی صورت نماز ہے۔ کیا بولیے؟ نماز۔ نماز کون سی؟ وہ آج بتاتا ہوں، نماز کون سی وہ آج بتاتا ہوں۔ حضرت حاتم اسم رحمت اللہ تعالی علیہ سے کسی نے پوچھا، اپنے زمانے کے بڑے شیخ تھے، اکابر اولیاء اللہ میں سے تھے، ان سے پوچھا حضرت آپ نماز کیسے پڑھتے ہیں، نماز کیسے؟ میں جب خطاب ختم کروں گا تو آج چاہوں گا کہ آپ ایسی نماز پڑھیں، آج ایسی نماز پڑھیں، پھر صفیں آپ بنا لیں گے، کوئی گلیوں میں چلا جائے گا، جہاں جہاں جگہ ملے گی بکھر جائیں گے، روشنی مدھم کر دیں گے، ختم کر دیں گے، ہلکا ہلکا اندھیرا ہوگا اور تنہائی کی کیفیت ہوگی، اور وہ نماز پڑھیں گے آج جو میں آج سمجھاؤں گا، تاکہ اسی نماز کے پڑھنے میں دستخط، فائلوں پہ دستخط کا ٹائم ہو جائے، اور اس نماز سے بہتر سوال کوئی نہیں ہے، نماز سے بہتر، نماز پڑھ رہے ہوں گے، رو رہے ہوں گے، طلب کر رہے ہوں گے، تو وہ آپ کی فائل پہ سائن کر دے گا، فائل پاس کر دے گا، اور جس کو اس کی، جس نے نماز جتنی سنوار کے پڑھ لی اور جس کو، جس کی نماز اسے پسند آ گئی اس کو پاس کر دے گا۔ حضرت حاتم اسم سے پوچھا نماز آپ کیسے پڑھتے ہیں، تو آپ نے فرمایا میں جب نماز کا وقت ہوتا ہے تو دو وضو کرتا ہوں، بس ابھی بڑے دھیان سے سننی ہے بات آپ نے، پہلا حصہ 15 شعبان کی جو رات ہے اس کی اہمیت کے بارے میں میں نے چند کلمات کہے، اور اب یہ حصہ آج کی رات کے بیان کا ہے، مضمون کا ہے، آج کی رات کا پیغام کیا ہے وہ دینا چاہتا ہوں، بالکل گم ہو جائیں۔ شیخ حاتم اسم نے فرمایا کہ جب نماز کا وقت داخل ہوتا ہے تو دو وضو کرتا ہوں، کتنے بولیے؟ دو وضو کرتا ہوں، ایک وضو پانی سے کرتا ہوں اور ایک وضو توبہ سے کرتا ہوں، بولیے کتنے وضو کرتا ہوں، اور آپ نے اب کتنے وضو آج کرنے ہیں، اور آج کر لیں اور یہ سبق یاد رہ جائے تو اس کو سال بھر دہراتے رہیں، ہر رات دہراتے رہیں اور ہر نماز میں دہراتے رہیں، جتنا دہرا سکیں جتنا دہرا سکیں، اگر نماز ہی سنور گئی تو سب کچھ سنور گیا۔
آج کے بعد سبق جتنا بھی یاد رہ جائے اس قدر تبدیلی نماز میں آ جانی چاہیے. نماز پڑھنے میں بولیے تبدیلی آ جانی چاہیے. میں نے کیا بولا ہے؟ نماز پڑھنے میں جو نماز آج سیکھیں آج کے بعد اس نماز کو شروع کر دیں اللہ جس قدر توفیق عطا کرے. تو فرمایا کہ ایک وضو تو پانی سے کرتا ہوں اور پانی کے دوران ایک وضو توبہ سے کرتا ہوں. اور توبہ سے وضو کرنے کے لیے آنکھیں بند کر لیں, اس ادھر ہاتھ دھوتے رہیں, کیا ہاتھ دھوتے رہیں اور آنکھیں بند ہوں تو جو پانی گرے تو ساتھ اپنے دل کی زبان سے پورے دھیان کے ساتھ التجا کریں, مولا جیسے میرے ہاتھ دھل گئے اس طرح میرے ہاتھوں کے گناہ بھی دھو دے اور آئندہ میرے ہاتھوں کو گناہوں سے پاک کر دے. جب منہ میں کولی کریں تو عرض کریں باری تعالیٰ جس طرح کولی سے میں نے اپنا منہ زبان اور حلق صاف پاک کر لیا آج میرے منہ کے گناہ بھی دھو دے اور آئندہ اس توبہ کے پانی سے وہ پاکیزگی عطا کر کے میرا منہ اور میری زبان گناہ سے پاک ہو جائے. ہم زبان کے گناہ کرتے ہیں نا, گالی دیتے ہیں یا نہیں, گلوچ دیتے ہیں, ایک دوسرے کی پشت پیچھے غیبت کرتے ہیں, چغلی کرتے ہیں, دوسرے کا ٹھٹھا کرتے ہیں, مذاق کرتے ہیں, تضحیک کرتے ہیں, تذلیل کرتے ہیں, اوئے توئے کرتے ہیں, برا بھلا کہتے ہیں, سارا کچھ جو زبان سے کہتے ہیں. اس سے کیا ہوتا ہے؟ زبان پلید ہوتی رہتی ہے, زبان نجس ہوتی رہتی ہے, پلید ہوتی رہتی ہے. اب آپ خود دیکھیں کہ جسم نجس ہو تو نماز نہیں ہوتی, لباس نجس ہو بولیے تو نماز نہیں ہوتی, اور اگر زبان پلید اور نجس ہو تو اس سے اللہ کا ذکر کیسے قبول ہوگا؟ تلاوت کی تو وہ بھی گئی چونکہ زبان پاک نہ تھی, اللہ کا ذکر کیا وہ بھی گیا زبان پاک نہ تھی, دعا کی التجا کی وہ بھی گئی چونکہ اللہ کی التجا جس زبان سے کی وہ زبان پاک نہ تھی. تو لوگو سمجھ لو ساری خیر کا منبع زبان ہے, ساری خیر کا منبع زبان ہے. زبان سے ہی شر پیدا ہوتا ہے, زبان سے ہی خیر پیدا ہوتی ہے. لہذا جب آپ ہاتھ دھوئیں گے تو توبہ کے پانی سے ہاتھ کو یوں پاک کر لیں کہ پچھلے گناہ ہاتھ کے معافی مانگیں, آئندہ ہاتھوں کو گناہ سے پاک کر لیں. اب اس ہاتھ سے کم نہیں تولنا, اس ہاتھ سے کسی پہ ظلم نہیں کرنا, اس ہاتھ کو گناہ کے لیے نہیں اٹھانا. ہاتھ پاک ہو گئے, زبان پاک ہو گئی, اسی طرح چہرے پر جب پانی پھیرا اور چہرے کو دھویا تو عرض کرنا ہے باری تعالیٰ. اب یہ دھیان کی بات ہے, دھیان کو جتنا حاضر رکھیں گے اتنا توبہ سے وضو ہوگا, اور اگر دھیان حاضر نہیں ہوگا تو توبہ حاضر نہیں ہوگی, توبہ دور کھڑی ہوگی چونکہ دھیان ہی نہیں ہے. پھر پانی والا وضو ہوگا, توبہ والا وضو نہیں ہوگا. تو جب چہرے پر پانی آیا اور چہرہ دھویا تو عرض کریں گے دل کی زبان سے دھیان کے ساتھ اپنے دھیان کی زبان سے عرض کریں گے مولا میرے چہرے کے گناہ بھی دھو دے, چہرے کے گناہ بھی. اب اس چہرے میں آنکھیں ہیں تو آئندہ آنکھیں گناہ نہ کریں, اس کسی شے کو نہ دیکھیں جس کو دیکھنا گناہ ہے, کانوں سے کوئی ایسی چیز, اسی طرح چلتے جائیں گے. چہرہ دھو دیا تو چہرے کی توبہ کے پانی سے چہرہ دھل گیا, چہرے کے گناہ صاف ہو گئے, اور آئندہ چہرہ رخ کسی گناہ کی طرف نہ ہو. بازو دھوئیں گے تو اپنے جو اعضاء ہیں ان کے گناہ صاف ہو گئے, دھل گئے. سر کو مسح کریں گے
اس طرح ایک ایک عضو کا آپ جب وضو میں اس کا غسل کریں گے، مسا کریں گے، دھوئیں گے، اس عضو کو دھوتے ہوئے اپنے ہر اس عضو کو گناہ سے پاک کرتے چلے جانا ہے. جب کانوں میں پانی ڈالیں گے، انگلی ماریں گے تو کہیں گے باری یہ انگلی مار دی، باری تعالیٰ آج کے بعد میں توبہ کرتا ہوں کہ میرے کان کوئی غیبت نہ سنے، میرے کان گناہ کی آواز نہ سنے، میرے کان کسی کی چغلی نہ سنے، میرے کان کوئی ایسی آواز، کوئی گفتگو نہ سنے جس کے سننے سے تو ناراض ہوتا ہے. تو کانوں کو گناہ سے روک دیا، آنکھوں کو گناہ سے روک دیا، زبان کو گناہ سے روک دیا، ہاتھوں کو گناہ سے روک دیا، حتیٰ کہ پاؤں دھونے تک پہنچے تو پاؤں کو گناہ سے روک دیا، پاؤں کو. تو حضرت حاتم اسم نے فرمایا کہ میں ایک وضو پانی سے کرتا ہوں اور ایک وضو توبہ سے کرتا ہوں. اب آپ وضو جو کریں گے وہ توبہ سے کریں گے ساتھ، کیا توبہ سے وضو کریں، اور دن میں پانچ مرتبہ توبہ سے وضو ہوگا، دن میں پانچ مرتبہ توبہ سے وضو ہوگا. اب ایسا تو پھر نہیں ہوگا، جب توبہ سے وضو ہو گیا تو یہ تو نہیں ہو گیا پھر ذرا ٹھہر میں وضو کرتے گن لینا تیرے نال، میں ذرا ایک منٹ رک میں نماز پڑھتے تو پھر بھگت لینا تین جی، ٹھیک ہے نا، یا بھائی میں تیری ایسی تیسی کر دیندا بھائی کراں کہ میں اس لیے ذرا وضو کیتی بیٹھا، میں نماز دی حالت وچ بیٹھا ورنہ تیری جرت نہ ہوندی گل کرن دی. بتاؤ اسی طرح ہی ہوتا ہے نا، ہیں تیری جرت کیویں ہوئی، میں ذرا نماز تو فارغ ہوں دیکھنا تو کتنا بڑا جوان کی کرنا ہے. مطلب ہم کیا کرتے ہیں، ہم مذاق کرتے ہیں، ہم مذاق کرتے. جب وضو ہے دھونا، کیا تو ظاہر کو بھی دھو لیا اور باطن کو بھی دھو لیا. دھو لینے کے بعد آپ نے دھویا اس لیے کہ جو نجاست تھی، جو غلاظت تھی، جو میل تھا، کچیل تھا، وہ سارا میل کچیل اتر جائے اور صاف شفاف ہو جائیں اور آپ ہلکا ہو جائیں. اور جس وضو نے آپ کی روح اور باطن کو ہلکا نہ کیا وہ وضو کیا ہوا. تو وضو کے ساتھ گناہ بھی دھلنے چاہیے، وضو کے ساتھ. آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ کسی نے پوچھا یا رسول اللہ آپ اپنی امت کو قیامت کے دن کیسے پہچانیں گے، کیسے پہچانیں گے؟ آقا علیہ السلام نے فرمایا میں ان کے وضو والے اعضاء سے پہچانوں گا. یا رسول اللہ وضو والے اعضاء کی کیا پہچان ہوگی؟ فرمایا میری امت کے لوگ جو وضو کرتے ہوں گے ان اعضاء سے نور نکل رہا. تو وضو ایسا ہونا چاہیے کہ اعضاء منور ہو جائیں. بولیے وضو ایسا ہونا چاہیے کہ اعضاء منور ہو جائیں. اور یہ تب ہوگا ایسا وضو کہ جب وضو شروع کریں اور ادھر آپ کی لذت اور کیفیت شروع ہو جائے، لذت اور کیفیت شروع ہو جائے. بس وضو کیا ہے؟ تیاری ہو رہی ہے. کیا ہو رہی ہے؟ تیاری ہو رہی ہے مالک کی بارگاہ میں جانے کی، تیاری ہو رہی ہے. تو پورا جب تیاری کا تصور آ جاتا ہے تو پورا دھیان ہوتا ہے یا نہیں ہوتا؟ آپ امتحان کی تیاری کرتے ہیں تو پورا دھیان ہوتا ہے کہ نہیں؟ تو جب تیاری ہوتی ہے کسی چیز کی تو سارا دھیان اس میں آ جاتا ہے. تو یہ اب تیاری ہو رہی ہے کس کی؟ حاضری کی. کس کی؟ حاضری کی. تو سارا دھیان وضو کے اندر آ جانا چاہیے، مرکوز ہو جانا چاہیے پوری توجہ کا وضو میں، تو تب وضو توبہ سے ہوگا. تو حاتم اسم نے فرمایا کہ وضو توبہ سے کرتا ہوں، پھر جب میں نماز کے لیے مصلے پر کھڑا ہوتا ہوں. سنا تو میں حکایت رہا ہوں حضرت حاتم اسم کی، مگر اس لیے سنا رہا ہوں کہ ادھر سنتے جائیں، ادھر تصور کو پکاتے جائیں. جتنا اس سے بھول گیا بھول گیا، جتنا یاد رہ گیا اس کو جما لیں.
وہ اس کو جما لیں, جتنا یاد رہ گیا اس کو جما لیں اور اس کو جاری کر دیں آج سے. فرمایا پھر جب میں مصلے پر کھڑا ہوتا ہوں تو میں اپنے چہرے کے سامنے, آنکھوں کے سامنے کعبۃ اللہ کرتا ہوں. جب آپ وضو کر لیں گے توبہ کے پانی سے تو جب مصلے پر کھڑے ہوں گے اب نماز پڑھیں گے, جو اب اس نماز میں آنکھوں سے کعبۃ اللہ کو دیکھیں گے. اب صاف ظاہر ہے ان آنکھوں سے کعبہ نظر نہیں آئے گا, تو پھر خیال کی آنکھیں ہیں, تصور کی آنکھیں ہیں, اپنے تصور کی آنکھوں سے کعبے کو دیکھیں گے. وہ انوار اتر رہے ہیں اور کعبے کا سیاہ غلاف حرم ہے, کعبہ میں حرم کے اندر ایک عجیب نور بھری کیفیت پیدا کر رہا ہے, اور آپ کی آنکھیں اس نورانی غلاف کعبہ پر اور کعبے کے دروازے پر جڑی ہیں. چشم تصور میں کعبہ دیکھیں گے. اور فرمایا شیخ حاتم نے کہ پھر میں اپنی یہ جو ابرو ہیں, دو ابرو, ان دو ابروؤں کے درمیان مقام ابراہیم کو دیکھتا ہوں, چہرہ کعبے کی طرف کر لیتا ہوں, مسجد حرام کی طرف, اور جو ابرو ہیں یہ آنکھیں, یہ اوپر جو آئی بروز, ان کے درمیان مقام ابراہیم کو کرتا ہوں. وہ مقام جس پر سیدنا ابراہیم علیہ السلام کے قدم ہیں, ان کو اپنے ابروؤں کے درمیان کرتا ہوں, اور کھڑے ہو کر کعبہ کی طرف متوجہ ہو کر اپنے دائیں طرف جنت کو دیکھتا ہوں, بائیں طرف دوزخ کو دیکھتا ہوں. اس حالت میں کھڑے ہونا ہے نماز میں, دائیں طرف جنت کو دیکھتا ہوں, بائیں طرف دوزخ کو دیکھتا ہوں. اور نماز میں جہاں کھڑے ہوتے ہیں آپ تو قدم ہوتے ہیں, قدم پل صراط پہ ہوتا ہے, قدم پل صراط پہ ہوتا ہے. اب پل صراط پہ قدم ہو تو انسان کو ہر لمحہ خوف ہوتا ہے کہیں پھسل نہ جاؤں, کہیں, یعنی جب نماز میں کھڑے ہوں تو اس طرح آپ یکسو ہوں, اتنے متوجہ ہوں, اتنے محتاط ہوں, اور اس احتیاط اور توجہ میں اتنے غرق اور فنا ہوں کہ گویا پل صراط پہ کھڑے ہیں, دائیں طرف جنت ہے, بائیں طرف دوزخ ہے, سامنے اللہ کا گھر ہے. یہ دیکھتا ہوں. اور فرماتے ہیں کہ اپنے پیچھے ملک الموت کو دیکھتا ہوں کہ وہ پہنچ چکا ہے میرے پیچھے, اور بس اسی نماز کی آخری مہلت ہے, روح قبض کرنے والا ہے. تو میں نماز اس کیفیت میں پڑھتا ہوں کہ زندگی کی آخری نماز ہے, ملک الموت میری پشت کے پیچھے پہنچ چکا ہے. اب آپ سوچیں اگر تصور میں یہ آ جائے کہ نماز زندگی کی آخری نماز ہے تو انسان کیا کسر چھوڑے گا. بس اس کیفیت کو نماز میں پیدا کر لیں, اس کیفیت کو نماز میں پیدا کر لیں. جب اس کیفیت کے ساتھ, اس تصور کے ساتھ آپ نماز میں داخل ہو جائیں تو نماز بدل گئی یا نہیں, بولیے, بدل گئی نا. تو اس کیفیت کے ساتھ نماز میں داخل ہوں, اور جب اللہ اکبر کرے, حضرت شیخ خاتم اسم کا بیان ختم ہوا, اب آگے بیان کر رہا ہوں, ان کا بیان ختم ہوا. جب انہوں نے آپ کو نماز میں داخل کر دیا, اس کیفیت کے ساتھ نماز میں داخل کر دیا, داخل ہو کر آپ نے کہا اللہ اکبر, تکبیر تحریمہ کہی اور تکبیر میں ہاتھ اٹھائے, تو اس طرح ہاتھ اٹھانا یہ آپ نے اللہ کی تعظیم میں ہاتھ اٹھا لی, اللہ کی تعظیم میں پوری کائنات دنیا و ما فیہا ہر شے سے اس کی تعظیم میں ہاتھ اٹھا لی. باری تعالیٰ میں نے تیری تعظیم میں ہر شے سے ہاتھ اٹھا لیے ہیں, سو میرا دل بھی ہر شے کی محبت سے اٹھ جائے.
ہاتھ اٹھا لیے، دل بھی ہر شے کی محبت سے اٹھ جائے، اللہ اکبر، ہر شے سے ہاتھ اٹھا لیے، ایسے اللہ کی طرف سیدھے کر لیے ہاتھ، اس کے بعد آپ نے اللہ اکبر کہہ کر قیام کیا. قیام اللہ کی بارگاہ میں حرمت اور ادب کا قیام، اس کی تعظیم میں ہر شے سے ہاتھ اٹھائے اور اس کی بارگاہ میں حضوری کے ساتھ ہاتھ باندھ کر جیسے غلام آقا کے بارگاہ میں کھڑا ہو جاتا ہے، بس اس طرح اس کی بارگاہ میں ادب اور حرمت کے ساتھ کھڑے ہو جائے. دست بستہ کھڑے ہیں، ہاتھ اٹھا دیے، اب کوئی ماں سوا اللہ شریک نہیں رہا آپ کے دھیان میں، آپ کے خیال میں، آپ کے تصور میں، اور اس طرح اپنے آپ کو ہر ماں سوا اللہ کے دھیان سے پاک کر کے دست بستہ غلام بنا کر مولا کے حضور کھڑا کر دیا، اللہ. اور پھر اس کے بعد آپ نے کلام شروع کیا، الحمدللہ رب العالمین، ایاک نعبد و ایاک نستعین. مولا اب یہ جو قرات کر رہے ہیں، قرات اللہ والوں کی سرگوشیاں ہیں اللہ کے ساتھ. ہائے ہائے، کیا ہائے، کیا سرگوشیاں ہیں اللہ کے ساتھ، سرگوشیاں ہیں. ساری کیفیتیں طاری کر کے آپ نے کہا الحمدللہ رب العالمین، سونے رب کتنا چنگا ہے تو، سونے رب کیڈا چنگا ہے تو، سارے حسن تیرے، سارے جمال تیرے، ساری خوبیاں تیری، سب تعریفیں تیری، واہ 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 واہ. یہ بات شروع ہو رہی ہے اس سے، ہائے ہائے ہائے، یہ مناجات شروع ہو رہی، ہاتھ باندھ لیے اور باندھ کر یکسو ہو کر دل کی زبان سے آہستہ سے کہہ رہے، مولا سب خوبیاں تیری، سب حسن تیرے، سب جمال تیرے، سارے کمال تیرے، تو ہی سب کچھ ہے. ہائے ہائے، تعریف کر رہے ہیں. پھر الرحمن الرحیم، مولا تو بڑی رحمت والا ہے، تو بڑی رحمت والا ہے، یہ نہیں کہہ رہے مجھے معاف کر دے، نان ہائے ہائے، یہ ادب نہیں ہے. میں نے کہا نا، نماز اب خود سوال بن گیا، نماز بولیے نا، خود سوال بن گیا، سراپا سوال بن گیا. اب یہ نماز کہنے کی ضرورت نہ رہی، آپ نے جب کہا تیری کتنی بڑی رحمت ہے، تو رحمان تو رحیم، تو کافروں پر بھی رحمت کرتا، تو وہ خود سمجھ رہا ہے نا، تو کافروں پر بھی رحمت کرتا ہے، مطلب کیا ہے کہ مولا میں تو پھر بھی گناہگار ہوں. ہائے ہائے، تو کافروں پر بھی رحمت کرتا ہے، کیا مطلب ہے میں تو پھر بھی بولیے نا گناہگار ہوں. پھر پہنچا مالک یوم الدین، تو یوم سزا و جزا کا مالک ہے، اچھا مفہوم مراد بتا رہا ہوں، اچھا مالک تو معاف کر دے تو تیری رحمت ہے، معاف کر دے تو تیری رحمت ہے، میرا کوئی حق نہیں، معاف کر دے تو تیری رحمت ہے، معاف نہ کرے گرفت کر لے تو تو مالک ہے، مالک یوم الدین، جو معاف نہ کرے گرفت کر لے پکڑ لے حساب کر لے تو تو مالک، بس اتنی بات کہہ کے چھوڑ دی، اتنی بات کہہ کر جو مولا تو سزا دے تو مالک ہے، معاف کر دے تو تیری رحمت ہے. ایاک نعبد و ایاک نستعین، مولا میری کیا ہے، میری تو بندگی بھی تیرے لیے، میری تو بندگی بھی تیرے لیے ہے، میں تو بندہ ہی تیرا ہوں. ایاک نعبد، میں تو بندہ ہی تیرا ہوں، کیا مطلب ہے، اور کس سے جا مانگوں، بندہ ہی تیرا ہوں.
ایاک نستعین، اس لیے سائل بھی تیرا ہوں، سائل بھی تیرا ہوں. اہدنا الصراط المستقیم، پھر ہدایت کی بات آ، سیدھی راہ دکھا دے. کون سی مولا؟ مجھے تو کچھ پتہ نہیں سیدھی راہ کون سی، مجھے کچھ پتہ نہیں سیدھی راہ کون سی ہے. وہ جو تیرے بندے ہیں، تیرے جو تیرے یار ہیں، جو تیرے پیار میں ہیں، جو تیری محبت میں ہیں، جن پہ تیری نعمتیں ہوتی رہتی ہیں، جن پہ تیرے کرم کی بارشیں ہوتی رہتی ہیں، مولا اسی راہ پہ مجھے بھی چلا دے. بس جو تیرے بندے ہیں، جن سے تجھے پیار ہے، ان کے پیچھے پیچھے مجھے بھی چلا دے، اور جن سے تو ناراض ہوتا ہے مجھے ان سے دور کر دے. ہائے، جن سے تو ناراض ہوتا ہے مجھے ان سے دور کر دے، اور جو بہک کر تجھے چھوڑ چکے ہیں ان سے تو میرا واسطہ ہی نہ ہونے دے. یہ سرگوشیاں ہو رہی ہیں اللہ سے کیا؟ ہائے ہائے ہائے، نماز ایسی پڑھیں کہ پھر یہ ہائے ہائے، جب اس طرح آنکھیں بند ہوں ہلکی ہلکی اور سرگوشی کی کیفیت میں اس کے حضور کھڑے ہیں اور مولا سے نیاز ہو رہی ہے، راز اور نیاز کی بات ہو رہی ہے، سرگوشیاں ہو رہی ہیں. پھر آگے جو صورت ہے وہ پڑھیں، اور جب رکوع آئے تو رکوع تواضع ہے، عاجزی میں آ گئے، بس یہ سرگوشیاں کیں اور اللہ کے حضور عاجزی میں جھک جائیں، عاجزی میں جھک جائیں. پھر قیام کے بعد جب سجود میں گئے تو سجود تذلل ہے، خشوع اور خضوع کی انتہا ہے، سر زمین پہ رکھ دیا، مولا تیرا بندہ ہوں، سر تیری دہلیز پر زمین پہ رکھ دیا، تیری مرضی، دیکھے یا نہ دیکھے یہ تو محبوب کا حق ہے. سر جو تیری زمین پہ تیری بارگاہ میں رکھ دیا مولا، اب تیری مرضی، سر رکھ کے پڑا ہوں تیری بارگاہ میں. روئیں روئیں. تو یہ سجود ہے. اس طرح آپ کی نماز کے ارکان رکعتیں جب مکمل ہوتی جائیں تو پھر جب تشہد میں بیٹھیں، کیا؟ تشہد میں بیٹھیں، تشہد میں، اس تشہد میں بیٹھ کر اللہ کو ساری راز و نیاز، مناجات، ادب، احترام، حرمت، تعظیم، تواضع، بندگی، تذلل، خشوع، خضوع، جو کچھ پاس تھا پیش کر دیا. یاد تھیں جتنی دعائیں صرف درب، جو کچھ پاس تھا سب اللہ کے حضور، بولیے، پیش کر دیا، جو کچھ پاس تھا سب اللہ کے حضور پیش کر دیا. اب آخر پہ سائل کی لجاجت، منگتا، منگتے کی منت اور سماجت کی انتہا یہ ہوتی ہے کہ ساری التجائیں کرتے کرتے پھر واسطے پر آ جائے. جو منگتا ہوتا ہے نا، منتیں کرتا ہے، التجا کرتا ہے، سماجت کرتا ہے، جو کچھ پاس ہے نیاز کرتا ہے، نظر کرتا ہے، آخر پہ واسطہ کر دیتا ہے. کیا؟ کہ اگر پھر بھی میری ان باتوں میں بھی کمی رہ جائے تو مولا اس کے واسطے سے قبول کر لے اور معاف کر دے. جب تشہد میں بیٹھیں تو اپنی قبولیت کا واسطہ اور وسیلہ سمجھ کر کہ اس کو راضی کر لوں، پتہ نہیں میری یہ ساری التجائیں، نیاز مندیاں، میری رونا دھونا، میرے مناجات بھی قبول ہوئے یا نہیں ہوئے، تو اب ایک واسطہ وسیلہ پیش کر دوں کہ چلو میرا کچھ کام اگر اس قابل نہیں کہ قبول ہو تو یہ واسطہ اور وسیلہ ہی شاید کام بنا دے. اس تصور میں اس کی بارگاہ میں بیٹھ کر عرض کریں، مولا بارگاہ میں بیٹھ کر عرض کریں، یا رسول اللہ آپ پر سلام ہو. بارگاہ میں اللہ کی بیٹھے، اللہ کی بارگاہ میں بیٹھیں
اور عرض کریں السلام علیک ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، یا رسول اللہ، یا نبی آپ پر سلام، اللہ کی رحمتیں ہوں، برکتیں ہوں، حضور کی بارگاہ میں سلام عرض کریں۔ پھر شہادت میں توحید اور رسالت کی گواہی دیں، اپنے ایمان کی گواہی پیش کریں، اور اس کے بعد پھر قبولیت کے لیے اللہ کو راضی کرنے کے لیے حضور پہ سلام کہیں، اللہ کو راضی کرنے کے لیے حضور پہ سلام کہیں، پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو راضی کرنے کے لیے درود میں آگے حضور کی آل پہ سلام کہیں۔ منگتوں کے طریقے ہوتے ہیں نا، واسطے ڈالنے کے، اس کو راضی کرنے کے لیے حضور کا واسطہ دے دیا، سلام کیا، حضور آپ پر سلام ہو، وہ دیکھ رہا ہے میرے محبوب پہ سلام کیا ہے، سن رہا ہے، پھر آگے بھئی حضور بھی راضی ہو جائیں تو حضور کو راضی کرنے کے لیے حضور کے حسن اور حسین پہ سلام کر دیا، آل پاک پہ سلام کر دیا، حضور آپ پر درود و سلام، آپ کی آل پر بھی درود و سلام آقا، تاکہ حضور بھی راضی ہوں، پھر حضور راضی ہوں تو اللہ راضی ہو جائے۔ تو تشہد میں بیٹھیں اور اختتام پر جب سلام پڑھیں تو سلام شکر میں کریں، جو سلام ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ، یہ سلام میں شکر بن جائے کہ مولا کہ تو نے اتنی دیر اپنی بارگاہ میں حاضری کی اجازت دی، تیرا شکر ہے سلام کرتا، اس حاضری پر بھی شکر کا سلام کہیں۔ ایسی نماز پڑھنی ہے، بولیے، ایسی اس نماز کو معراج قرار دیا، اس نماز کو آقا علیہ الصلوۃ والسلام، اور آپ کو معلوم ہے کہ یہ نماز وہ تحفہ ہے جو آپ کے لیے آقا کو مقام کعبہ قوسین پر شب معراج عطا ہوا، باقی بیشتر عبادتیں زمین پر اتریں، بیشتر عبادتیں بولیے زمین پر دی گئیں، نماز اور روزہ، اللہ ہی بہتر جانتا ہے انسانوں کو کیا خبر کہ ان دو عبادتوں میں کتنے کتنے راز اور کتنی برکتیں ہیں، کہ نماز اور روزہ، رمضان کا روزہ، یہ دو عبادتیں اللہ نے حضور کو کعبہ قوسین او ادنا کے مقام پر معراج کی رات عطا کی، اور جب آقا علیہ السلام معراج کی رات اوپر گئے تو قربت، آقا علیہ السلام کو قربت کے مقام پر اوپر لے جایا گیا، تو آپ کے لطائف کو، روحانی لطائف کو معراج ہوا، ہر ہر لطیفہ کو معراج ہوا، اور ہر ایک مقام کی بلندی ہوئی، تو آپ کا نفس مبارک معراج، اس کا معراج ہوا، تو وہ قلب اطہر دل کے مقام پر فائز ہو گیا، آقا علیہ السلام کے قلب اطہر کا معراج ہوا تو دل روح کے مقام پر چلا گیا، فائز ہو گیا، آقا علیہ السلام کی روح مقدسہ منورہ کو معراج ہوا تو آپ کی روح سر کے مقام میں، سر پر فائز ہو گئی، آقا علیہ السلام کے مقام میں سر کا معراج ہوا تو وہ مقام سر مقام خفی پر فائز ہو گیا، اور آقا علیہ السلام کے مقام خفی کا معراج ہوا تو وہ مقام اخفا پر فائز ہو گیا۔ جب آپ کے سارے لطائف معراج پا گئے تو اللہ کی قربت میں، اللہ کے وصال میں، اس مقام پر آقا کو یہ شان مل گئی کہ حضور کے سب نشان بے نشان ہو گئے، نشان بے نشانی میں بدل گئے، نشان بے نشانی میں بدل گئے، تعینات اس کے انوار میں گم ہو گئے، اور بشری، انسانی اور جسدی، مادے، نفسانی مادے جل گئے انوار الہیہ سے، اور وہ روحانی خواص میں بدل گئے، ربانی خواص اور اخلاق میں بدل گئے، اور آقا علیہ السلام کو اللہ کے اسماء میں، حضور کے اسماء کو فنا ہو گئی، حضور کی صفات کی، اللہ کی صفات میں فنا ہو گئی،
حضور کے افعال کی اللہ کے افعال میں فنا ہو گئے، حضور کے افعال اللہ کے افعال میں فنا ہو گئے، حضور کے نام اسم اللہ کے اسماء میں فنا ہو گئے، حضور کی صفات اللہ کی صفات میں فنا ہو گئی، اور حتیٰ کہ حضور کی ذات اللہ کی ذات میں فنا ہو گئی، اور اس مقام میں قربت و وصال میں جب حضور پہنچے تو اس مقام پر پہنچ کر پھر اللہ کے ساتھ حضور کی ہم کلامی ہوئی، دیدار ہوا، سارے فاصلے مٹ گئے تھے، حضوری مقام خاص پر چلی گئی تھی، وصال مقام خاص پر تھا، نشاں بے نشاں تھا، فاصلے قربت میں گم تھے، ہجر وصال میں گم تھا، اس مقام پر پہنچ کر جب اللہ نے حضور کو سلام کہا، 90,000 کلمات سے گفتگو ہوئی، 90,000 کلمات سے، جب واپس پلٹنے کا وقت آیا، واپس پلٹنے کا وقت آیا تو آقا علیہ السلام کے اس مقام قربت و وصال نے التجا کی، مولا اب یہ قربت اور وصال پھر ہجر فراق اور دوری میں بدل جائے گی، اس کعبہ کو حسین پر بٹھا کر اور اودنا کی گود میں بٹھا کر مجھے پھر اس عالم خلق اور عالم ناسوت اور عالم مادیات کی دوریوں میں، بوت میں، مسافتوں میں بھیج رہا ہے مولا؟ حضور کے خیال نے سوال کیا، حضور کے اس مقام قربت نے سوال کیا، حضور کے اس مقام مثال نے سوال کیا کہ مولا اس مقام پر بٹھا کر اب پھر اس مقام ہجر و فراق میں لے جائے گا، اس مقام جمع پر پہنچا کر پھر مقام تفرقہ میں لے جائے گا، مقام وصل کی شراب پلا کر پھر مقام ہجر میں لے جائے گا، باری تعالی تو خیال نے عرض کیا کہ اس ہجر میں جا کے پھر اس آج رات کے وصال کی لذتوں کے لیے تڑپوں گا تو کیا ہوگا، روز روز تو معراج نہ ہوگی، اس وقت اللہ پاک نے فرمایا میرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم تیرے خیال کی التجا سن لی اور قبول ہو گئی، قبول ہو گئی، فرمایا ایک معراج تجھے آج کی رات عطا کی ہے، ایک معراج تجھے آج کی رات عطا کی ہے، اب اس معراج کا میرے حبیب تجھے صلہ یہ دیتا ہوں کہ تجھے ہر روز کی زمین کے اوپر ایک معراج عطا کرتا ہوں، جب تیرا دل معراج کی شب مقام کعبہ کوسین اودنا کے ان لمحے قربت کو یاد کرے، جب تجھے اس لمحے کی قربتیں یاد آئیں، اس لمحے کی وصلتیں یاد آئیں، دیدار کی یہ گھڑیاں یاد آئیں، میرے ساتھ سرکوشی مخاطبہ اور ہم کلامی کے یہ لمحے یاد آئیں، میرے سمیع و بصیر ہونے کی لذتیں یاد آئیں، میری قربت اور وصال کی اس منزل پہ بیٹھنا یاد آئیں اور مجھے بے حجاب تکنا یاد آئیں، محبوب جب یہ لمحہ یاد آئے اس وقت اللہ اکبر کہہ کے نماز میں داخل ہو جانا، پھر کعبہ کوسین پہ آ جاؤ گے، میرے حبیب، میرے حبیب، میرے حبیب، آج کی رات معراج کے ذریعے تجھے اس مقام جمع پر اور جمع الجمع پر فائز کر دیا ہے کہ آج کی معراج تو جبرائیل کے ذریعے ہوئی ہے، اب بقایا پوری زندگی تیری ہر روز کی معراج مصلی پر ہوگی، سجدے میں ہوگی، رکوع میں ہوگی، محبوب جس طرح میں نے کہا ثم دنا پھر وہ قریب ہوا، فتد اللہ پھر وہ اور قریب ہوا، فکان خواب قوسین او ادنا پھر وہ دو کمانوں کے برابر فاصلہ رہ گیا، اتنا قریب ہوا، او ادنا اور چوتھے قرب کے مقام پر وہ فاصلہ بھی کم کر دیا، فرمایا جس طرح میں نے چار مرحلوں میں فاصلے مٹائے اور تجھے اپنی قربت خاص میں گم کر لیا، محبوب جب تو کہے گا مصلی پر اللہ اکبر
ثم دنا پر کھڑا کر دوں گا. جب اللہ اکبر کہے گا تیرے ہاتھ اٹھیں گے, ساری دنیا سے تو دور ہو جائے گا اور میری قربت میں گویا پھر ثم دنا پر آ جائے گا. پھر جب ہاتھ باندھ کر تو کھڑا ہو جائے گا حالت قیام میں, تو میں تجھے فتد اللہ کی تجلی عطا کر دوں گا, قربت فتد اللہ عطا کر دوں گا. اور محبوب پھر میری مناجات سے فارغ ہو کر جب تو رکوع میں جا کر سبحان ربی العظیم کہے گا, میں تمہیں کعبہ قوسین کے مقام پہ کر دوں گا, کعبہ قوسین کی قربت دے دوں گا. اور میرے حبیب جب یہاں بھی کر لو تو پھر جب تم سجدے میں جاؤ گے تو تمہارا سجدہ او ادنا ہوگا, تمہارا سجدہ بولیے او ادنا ہوگا. تو پھر جب یہ یاد آئے, یہ لمحے تڑپائیں, یہ لمحے آج کی رات کے خاص لمحے تڑپائیں اور یہ یاد آئے تو محبوب یہ تمہیں عطا کر دیتا ہوں, اب بار بار براق بھیجنے کی ضرورت نہیں ہوگی, سارا کچھ وہیں ہو جائے گا. بار بار براق بھیجنے کی ضرورت نہیں ہوگی, جبرائیل کو بھیجنے کی ضرورت نہیں ہوگی, اب یہ سارا منظر تجھے نماز میں بند کر کے عطا کر کے بھیجتے ہیں. تو حدیث میں آتا ہے آقا علیہ الصلوۃ والسلام جب کبھی دل کے اندر جب نماز کا وقت آتا تو حدیث میں آتا ہے اس طرح اندر جوش مارتا آپ کا سینہ جیسے ہنڈیا یا دیگ جوش مارتی, لگتا تھا کہ وہ ہجر کے اندر وہ جو تڑپ تھی ان لمحوں کی یاد کی وہ جوش مارتی تھی. اور جب جوش ہوتا تو آقا علیہ السلام فرماتے یا بلال ارحنا بالصلاۃ, اے بلال ہمیں نماز کے ذریعے راحت پہنچا. اور آقا علیہ السلام نے فرمایا جو علت قرۃ عینی فی الصلاۃ, میری آنکھوں کی ٹھنڈک نماز میں کر دی گئی ہے. اب آنکھوں کی ٹھنڈک, آنکھوں کا کام تو ہے دیکھنا, آنکھوں کا کام تو ہے, اور آنکھوں کی ٹھنڈک کیسے ہوتی ہے؟ یعنی ماں باپ سے پوچھو تو کہتے ہیں نا اولاد کو دیکھا تو آنکھیں ٹھنڈی ہو گئیں, بچھڑے ہوئے دوست کو دیکھا تو آنکھیں ٹھنڈی ہو گئیں. آنکھوں کا ٹھنڈا ہونا تو ایک محاورہ ہے, وہ تو کسی محبوب کو بچھڑے ہوئے دوست کو اولاد کو جس سے پیار ہوتا ہے اس کو دیکھ کر آنکھیں ٹھنڈی ہوتی ہیں. تو آقا نے فرمایا کہ نماز میں میری آنکھوں کی ٹھنڈک رکھی گئی ہے, سمجھیں؟ نہیں فرمایا کہ نماز میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے, یہ نہیں فرمایا, یہ نہیں فرمایا. جو علت الصلاۃ قرۃ عینی کہ نماز میری آنکھوں کی ٹھنڈک بنائی گئی ہے, یہ نہیں فرمایا. فرمایا جو علت قرۃ عینی فی الصلاۃ میری آنکھوں کی ٹھنڈک نماز میں رکھی گئی ہے. تو نماز برتن ہے, ظرف ہے, اس کے اندر آنکھوں کی ٹھنڈک ہے. وہ یہ کہ جب حضور نماز میں داخل ہوتے تو نماز میں داخل ہونے کے بعد وہ ذریعہ دیدار الہی بن جاتا. تو عرض کیا باری تعالی یہ جو لذت و کیفیت مجھے نصیب ہوئی, میری امت بھی اگر اس معراج میں سے حصہ پانا چاہے, اس معراج سے حصہ پانا چاہے تو ان کی شکل کیا ہوگی؟ تو فرمایا الصلاۃ معراج المؤمنین, آپ کی امت کے لیے بھی نماز ہی کو معراج بنا دیتا ہوں. جو نماز پہ جتنی محنت کر لے گا معراج کا اتنا حصہ پا لے گا. تو نماز کو سنوارنا دراصل نماز کو معراج بنانا ہے. اور نماز معراج کیسے بنے اس کے لیے سبق میں نے بتا دیا, اس کے لیے سبق اس راستے پر مشق کریں, محنت کریں, جتنی محنت کریں نماز اتنی معراج بنتی چلی جائے گی. تو یہ نماز توبہ بھی ہے, یہ نماز قبولیت بھی ہے, یہ نماز قربت بھی ہے, یہ نماز دیدار بھی ہے, یہ نماز وصال بھی ہے, جس کی مرضی جو کر لے. بولیے یہ نماز توبہ ہے, بولیے اونچا, نماز یہ نماز قبولیت ہے, یہ نماز قربت ہے,
نماز دیدار ہے، نماز وصال ہے. یہ سب کچھ تب ہے اگر یہ نماز سراپا بندگی بن کے ہو. تو آج کی رات کے لیے یہ درس اور یہ سبق ہے، یہ درس اور یہ سبق ہے. اب اس کیفیت کے لیے، اس کے جوش کے لیے تھوڑی دیر ذکر کرواتا ہوں. حسبی ربی، دوسرے دو چار گھنٹے حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ، حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ، حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ، حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ. تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. یا اللہ ہمارے جسم بھی تیری بارگاہ میں حاضر ہیں، ہماری روحیں تیری بارگاہ میں حاضر، ہماری جبینیں تیری بارگاہ میں حاضر، ہمارے چہرے تیری بارگاہ میں حاضر، ہمارا ظاہر تیری بارگاہ میں حاضر، ہمارا باطن تیری بارگاہ میں حاضر. مولا ہمارے جسم تیرے غلام، ہماری روحیں تیری غلام، ہمارے دل تیرے غلام، ہمارے باطن تیرے غلام، ہمارا خیال تیرے غلام، ہماری زبان تیری غلام، ہمارے کلمات تیری زبان، ہمارا دھیان تیرا غلام. مولا تیری بارگاہ میں آج کی رات سراپا غلام ہو کر، سراپا سائل بن کر، سراپا گناہ، سراپا نافرمانی، سراپا غفلت، سراپا بدبختی، سراپا محرومی، سراپا محرومی آج کی رات تیری بارگاہ میں حاضر ہیں. اور تو نے اس رات کو لیلہ مبارکہ قرار دیا مولا. آج کی رات تیرے امر کے فیصلے ہونے آج مولا، آج کی رات تو نے فیصلے فرمانے، اور تیرے حکم پر، تیرے حبیب کے حکم پر یہ سب تیرے بندے، تیرے غلام، تیرے بندے، تیرے سائل، تیرے بندے، تیرے منگتے، تیرے غلام. مولا تیری آس پر، تیرے کرم کی امید پر، تیرے انعام کے یقین پر جاگ رہے ہیں، اور تیرے حضور جبین نیاز جھکانے والے ہیں، اور تیرے حضور ہاتھ اٹھا کر چوریاں پھیلا کر بیٹھے ہیں. مولا ہمارے حساب میں، ہمارے کتاب میں، ہماری تقدیر میں، ہمارے مقدر میں مولا جو کوتاہیاں ہیں تو اپنے قلم اف سے معاف فرما دے، جو کمیاں ہیں ان کو پورا فرما دے، خوشحالیاں کر دے، بدبختی کو مولا سعادت سے بدل دے، محرومی کو عطا سے بدل دے، تقدیروں کو سوار دے، آنے والا سال برکتوں کا سال کر دے، خوشحالی کا سال کر دے، فتح و نصرت کا سال کر دے. مولا جو محروم ہیں، حضور کی کملی کا صدقہ، حسن و حسین کا صدقہ، سید عالم کا صدقہ، آج کی رات نصف شعبان کی رات کا صدقہ، اور تیرے مقرب بندوں کی عبادتوں کا صدقہ، ان کی التجاؤں کا صدقہ، ان کے آنسوؤں کا صدقہ. مولا جو اولاد کے طالب ہیں آج کی رات، اس آنے والے سال میں ان کے لیے اولاد لکھ دے، اولاد عطا فرما دے، ان کی جھولیاں ہری کر دے. مولا جو گناہگار ہیں آج کی رات، سب کے گناہ معاف فرما دے، سب کی توبہ قبول فرما لے، سب کی بخشش فرما دے. مولا جو بیمار ہیں سب کو شفا یابی اور صحت یابی عطا فرما دے، جو بیمار ہیں سب کو شفا یابی صحت یابی فرما دے. آج کی رات مولا شفا یابی کی انعام کر دے، سب کو شفا، سب کو سلامتی خیریت کا انعام فرما دے. اولاد کے طالبوں کی جھولیاں اولاد سے ہری کر دے. جن کو تو نے اولاد دی ہے مولا، ان کی اولاد کو نیک صالح پرہیزگار متقی سعید بنا دے. پریشان حالوں کے جملہ پریشانیاں آج کی رات ختم فرما دے. جن کے رزق میں تنگی ہے ان کو فراخی عطا فرما دے، برکتوں والا وسعت والا رزق دے دے. مولا جو محروم ہے انہیں اپنی عطاؤں سے نواز دے، بدبختی کو سعادت سے بدل دے، ہماری نافرمانی کو طاعت سے بدل دے، ہماری غفلتوں کو مولا مستعدی سے، اطاعت سے، عبادت سے بدل دے، ہمارے جہل کو اپنی معرفت سے بدل دے. مولا ہمارے گناہوں کو اپنی فرما برداری سے بدل دے، اور مولا جفا کو رضا سے بدل دے، اپنی عطا سے بدل دے، اپنی رضا سے بدل دے. میرے مولا سب کے مقدر بدل دے، سب کی جھولیوں میں لطف و کرم کی خیرات پیدا فرما دے. مولا اپنی معرفت کے نور سے سب کے سینے روشن فرما دے، ہماری جبینوں اور چہروں کو اپنا نور عطا کر، ہمارے دلوں کو اپنا نور عطا کر، ہماری آنکھوں کو اپنی شاہد پیش میں ہجر میں رونے والا بنا. اپنا خوف دے مولا، اپنی خشیت دے، اپنی امید دے، اپنی عطا دے، اپنی یقین دے، ایمان دے، توکل دے، عبادت دے، طاعت دے، محبت دے، معرفت دے، قربت دے، اپنا وصال دے، اپنا دیدار دے. مولا اپنا دیدار عطا کر، اپنے بندوں کی صف میں شامل فرما لے. آج کی رات پردے اٹھا دے میرے مولا، گرم کر دے. اگلا سال فتح کا فتح سال کر، کامیابی کا سال کر،
اپنی نصرت کا سال کر، خیر و برکت کا سال کر، امن و سلامتی کا سال کر، عافیت کا سال کر مولا، سب کے نام اعمال آج کی رات خیر کے ساتھ لکھ، پچھلی سب کو تائیاں معاف فرما، اپنے لطف و کرم سے معاف فرما، ہمارے گناہوں کو نہ دیکھ، ہماری لغزشوں کو نہ دیکھ، ہماری کوتاہیوں کو نہ دیکھ، ہماری نااہلیوں کو نہ دیکھ، نافرمانیوں کو نہ دیکھ، مولا اپنا کرم دیکھ اور آج کی رات کی برکتیں دیکھ، آسمان دنیا پہ آ کے ندا فرمانے والے، آسمان دنیا پہ بندوں کو آواز دینے والے، آسمان دنیا پر آ کر پکار پکار کر بخشش نازل فرمانے والے، بخشش نازل فرما دے سب کے لیے، بخشش نازل فرما دے، مغفرت نازل فرما دے، آج پچھلی رات پچھلا پہر ہے مولا، تیری رحمت جوش پر ہے، ساروں کی بخشش کر، ساروں کی مغفرت کر، سب کو معرفت دے، اپنی محبت دے، اپنا دیدار دے، اپنی رضا دے، اپنی قربت دے مولا، لطف و کرم دے، اپنا انعام اور احسان فرما دے، مصطفی انقلاب کے لیے عظمت لکھ دے، اس تحریک کے لیے کامیابی لکھ دے، اس تحریک کے مقدر میں فتح لکھ دے، عروج لکھ دے، نصرت لکھ دے مولا، اس قافلے کو منزل تک پہنچانا لکھ دے، آنے والا سال حاضرین میں سے ہر ایک کے مقدر کو سوار دے، ہر ایک کے لیے خیر کا باعث کر، پوری امت کے لیے باعث خیر کر، پاکستان کے لیے باعث خیر کر، پورے عالم اسلام کے لیے باعث خیر کر، اسلام اور عالم اسلام کے لیے باعث خیر کر، سب کے دلوں میں جو جائز حاجتیں ہیں مولا تو پوری فرما دے اپنی خیرات سے، جو حاجتیں تیری بارگاہ میں پیش ہیں پوری فرما، ان کی مرادیں پوری فرما، ان کی دعوات قبول کر، ان کی مرادیں سن لے مولا اور کرم فرما دے، کوئی خالی نہ رہے، کوئی تنگ دست نہ رہے، کوئی خالی نہ رہے، کوئی گناہ کے بوجھ میں نہ رہے، کوئی محروم نہ رہے مولا، کوئی بدبخت نہ رہے، کوئی گناہ کے بوجھ میں نہ رہے مولا، کوئی تجھ سے دور نہ رہے، کوئی جاہل نہ رہے، کوئی تیری معرفت سے اندھا نہ رہے مولا، کسی کا دل مردہ نہ رہے، کسی کی روح تاریک نہ رہے، ایسا نور عطا کر، ایسی قربت عطا کر، ایسا فضل عطا کر، ایسا کرم عطا کر، ایسا انعام عطا کر، ایسا اعلان احسان عطا کر کہ مولا یہ سب تیرے ہو جائیں اور تو ہم سب کا ہو جائے مولا، ہر غیر سے ہمیں پاک کر دے، ہر اس عمل سے پاک کر دے جو تجھ سے دور کرتا ہے، ہر اس عمل سے ہمیں بچا لے جو تجھے ناراض کرتا ہے مولا، ہائے اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين، لا اله الا الله محمد رسول الله، ہے چارہ گر جو دل سے ہر ایک غیر